अस्सलाम वालेकुम, JTV लाहौर से मैं हूँ गज़ल खान। आज हम मौजूद हैं अवाम दोस्त पार्टी के सरबराह जनाब चौधरी जहां ज़ेब साहब के साथ। उनसे मालूम करते हैं कि इलेक्शन कमीशन के दफ्तर से बहुत सारे कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। क्या इनके कागजात में कोई इस तरह का मामला पेश आया है इनके कैंडिडेट्स के साथ, या फिर ये पुरअज़्म है कि ये सब चीज़ें होती रहती हैं? जी, इनसे पूछते हैं कुछ तफसील। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पूरे पाकिस्तान को अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरा पाकिस्तान देख रहा है कि बड़े पैमाने पे तहरीक इंसाफ के लोगों के जो है वो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं। उसकी कुछ टेक्निकल वजूहात हो सकती हैं और हो सकता है कि ये तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं उनकी वजह उनकी तरफ से ही हो कि वो चाहे आगे अपील में जाना चाहते हों और इसको मीडिया साइज करना चाह रहे हो चीज़ों को, तो अल्टीमेटली सिस्टम की वजह से भी हो सकता है कि तहरीक इंसाफ को इस वक्त बहुत बड़े पैमाने पे काउंटर किया जा रहा है। तो हम तो ये समझते हैं कि ये जो इलेक्शंस हैं फ्री एंड फेयर होने चाहिए, और उसके लिए जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जितनी भी जमहूरी पार्टीज़ हैं, उनको ये इजाज़त होनी चाहिए कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन का पार्ट बने और उनको पूरी लिबर्टी होनी चाहिए। पाकिस्तान में बुनियादी जो हकूक़ हैं बींग अवाम पाकिस्तान, वो मुअत्तल होना नहीं बनते, वो उनको रोकना नहीं बनता। तो ये मैं समझ रहा हूँ इस वक्त निज़ाम को बहुत बड़ा फेलियर है कि बुनियादी जो हकूक़ हैं वो लोगों के और जो सियासी हकूक़ हैं वो इस वक्त बहुत बड़े पैमाने पर सलब हो रहे हैं और एक पार्टी को ये काउंटर किया जा रहा है। और अमूमी जो रवैया है, मैं आपको बताऊं, हम बीइंग अ पॉलिटिकल पार्टी, बीइंग अ चेयरमैन अवाम दोस्त पार्टी, मैं कैटेगोरिकली आपको बता रहा हूं कि मुझे ये लगता है कि जैसे इस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के साथ है, मतलब जितनी, या फिर वो इदारे जो इस्टेब्लिशमेंट नहीं कहना चाहिए, वो इदारे जो इस वक्त काउंटर कर रहे हैं तहरीक इंसाफ को और उनके कागजात जो हैं वो मुस्तरद हो रहे हैं बड़े पैमाने पे, तो ये एक तरह से तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ी सपोर्ट दी जा रही है। मतलब आप अंदाज़ा कीजिए कि एक पार्टी को दबाने की वजह से बड़े पैमाने पे अवामी हमायत उसको मिल रही है और बढ़ती जा रही है। 3.5 साल में इमरान खान साहब ने उस तरह से डिलीवर नहीं किया जिस तरह से उन्होंने नारे लगाए थे और अवाम बड़ी मायूस थी। अगले 1.5 साल में जो आगे वाली गवर्नमेंट थी उसने उनसे भी बदतरीन जो है वो डिलीवर किया अवाम नास के लिए, और उनसे भी ज़्यादा बदतरीन हालत कर दी अवाम नास की, जिसकी वजह से अवामी मसाइल में बड़े पैमाने पर इजाफा हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो मजाक है ये बंद होना चाहिए, क्योंकि तहरीक इंसाफ की तहरीक इंसाफ को रजिस्ट करने की वजह से, तहरीक इंसाफ के डॉक्यूमेंट जो है मुस्तरद होने की वजह से उनकी अवामी हमायत में और इजाफा हो रहा है। इसकी वजह से नई पार्टीज जो हैं उनके लिए जो है वो यूँ समझ लें कि ये प्री पोल रिगिंग के मुतरादिफ है। और चूँकि पाकिस्तान की आवाम जो है वो ज़रा इमोशनल है और हम चूँकि हैं भी सिस्टम में नए और हम निज़ाम की तब्दीली की वाहिद आवाज़ भी हैं, तो हम ये समझते हैं कि हमें गुंजाइश नहीं मिल रही कि वो उनको रजिस्ट किया जा रहा है और उसकी वजह से अवामी हमायत उनको मिली जा रही है। तो हम ये समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट या फिर जो वो इदारे जो तहरीक इंसाफ को काउंटर कर रहे हैं वो हकीकत में तहरीक इंसाफ का साथ दे रहे हैं, और हकीकत में ये भी एक तरह की प्री पोल रिगिंग के मुतरादिफ है कि ऐसे लगे कि रियासत जो है वो उनको काउंटर कर रही है और रियासत जो है ना वो बेसिकली उनको काउंटर करते हुए उनकी हेल्प कर रही है। आप निज़ाम की नई तब्दीली के बारे में बात कर रहे हैं, इसके बारे में थोड़ी सी रोशनी डालें। आप निज़ाम को किस तरह तब्दील कर सकते हैं और ये क्या और किस तरह से होगा? अच्छा, इसमें मैं आपको बताऊं कि हम पाकिस्तान में निज़ाम की तब्दीली की इस वजह से वाहिद आवाज़ है कि हम ये समझते हैं कि ये निज़ाम जो है वो डिलीवर नहीं कर पा रहा, और ये निज़ाम इससे पहले 12 दफ़ा मैं बता चुका कि ये सरमायादारों का, जागीरदारों का और जुमला मुक्तदरान का निज़ाम है जो उनको एम्पावर करता है। इसकी वजह से ये जो अवामी मफादात हैं उनको बड़े पैमाने पे उनका इस्तेहसाल हो रहा है। और आप देखिए कि बुनियादी जो आईन पाकिस्तान जो बुनियादी ज़रूरियात की ज़िम्मेदारी लेता है, जिसमें रोटी, कपड़ा, मकान, एजुकेशन, सेहत है, ये आईन पाकिस्तान के मुताबिक रियासत ज़िम्मेदार है इनकी तमाम जो शहरियों को ये बुनियादी हकूक़ देना या बुनियादी जो सहूलियात मुयस्सर करना, ये रियासत की ज़िम्मेदारी है। अलहमदिल्ला ये है कि ये पहले ही मुअत्तल थे, उसके बाद अभी सियासी जो है ना वो
آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ کھل کے بات ہی کر سکیں. تو یہ ایک بڑا معاملہ ہے, اس پہ اس کو ایڈریس ہونے کی ضرورت ہے. اور یہ نظام جو ہے چونکہ یہ اجتماعی طور پہ ڈلیور نہیں کر رہا, اس وجہ سے یہ نظام کا بہت بڑا فیلئر ہے. اور اس فیلئر کی وجہ سے ہم جو ہے نا وہ اس نظام کے پارلیمانی جمہوری نظام کے خلاف ہیں. ہم ملک میں صدارتی نظام چاہتے ہیں. ہم ایسا صدارتی نظام چاہتے ہیں, تھوڑے سے خد و خال میں بیان کروں گا, کسی وقت بڑی تفصیل کے ساتھ اس پہ ڈسکس ہوئے گی انشاءاللہ. ہم پاکستان میں صدارتی جمہوریت چاہتے ہیں, اور ایسی صدارتی جمہوریت چاہتے ہیں جس میں صوبائی عصبیت نہ ہو. ہم پاکستان میں کو ڈسٹرکٹ لیول کے چھوٹے صوبوں میں تقسیم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 100 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر لوگوں کو روٹی کپڑا مکان کے علاوہ صحت ایجوکیشن اور جملہ ایجوکیشن جس میں ان کی یونیورسٹیز بھی شامل ہیں وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ لوگوں کو ملنی چاہیے. صحت کے جو بڑے ہاسپٹلز ہیں اور کینسر ہاسپٹلز اور ہارٹ کے ہاسپٹل, اینجیوگرافی, یہ نہیں ہے کہ جنوبی پنجاب سے ایک بندہ چلے اور یہاں پہ لاہور میں آ کے وہ کارڈیالوجی میں آ کے ایڈمٹ ہو. اس طرح کے مذاق قوم کے ساتھ بند ہونے چاہیے. ڈسٹرکٹ لیول پہ جو ہے وہ ہاسپٹلز موجود ہونے چاہیے. ڈسٹرکٹ لیول پہ ہاسپٹلز بنیں گے بڑے تو وہاں پہ ڈسٹرکٹ لیول پہ میڈیکل کالجز بنیں گے. بچوں کو اب چھوٹے شہروں سے نکل کے بڑے شہروں کی طرف نہیں موو کرنا پڑے گا. یہاں پہ 2.5 کروڑ آبادی ہے لاہور کی اس وقت, اور وسائل جو ہیں لاہور کے وہ اتنے کم ہیں کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے رینٹل ویلیوز کتنی ہیں, بڑھ گئی ہیں, اوپر کتنی زیادہ ہو گئی ہیں. اور اس طرح سے چھوٹے ایریاز سے سبزیاں باقی اجناس نکلتی ہیں, جب وہ لاہور کی طرف آتی ہیں تو ان پہ کتنا کیریج پڑتا ہے. مطلب مجموعی جو وسائل ہیں ہمارے وہ انہی جو ہے نا وہ آمد و رفت میں خرچ ہوتے ہیں. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ اداروں کا کام ہے کہ ان کو ایڈریس کریں, وہ نہیں کر رہی. ہم جو ہے وہ ان بنیادی عوامل کو دیکھتے ہوئے ہم سمجھتے ہیں کہ ڈسٹرکٹ لیول کی گورنمنٹس ہو جہاں پہ انصاف جو ہے وہ سپریم کورٹ کی رجسٹری تک ڈسٹرکٹ لیول پہ ہوں, اور جو 2-3-4 لیئرز ہیں جوڈیشری کی, جس میں سول کورٹس اور اس کے بعد سیشن کورٹ اور پھر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ, اس کو بھی ہم ختم کرنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ بنیادی طور پہ جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں بڑے بڑے ان کو صرف انتظامی طور پہ قانون کے مطابق دیکھ سکے, اور ہائی کورٹ کا بھی یہی کام ہو, جو قانون ہے وہ سیشن کورٹ پہ ختم ہو جانا چاہیے. بندہ جو ہے وہ سول کورٹ سے سزا لیتا ہے یا چھوٹی کورٹ سے جو ہے وہ اس کو سزا ہوتی ہے یا جزا ہوتی ہے, ایون جب وہ سیشن کورٹ میں جاتا ہے تو سیشن کورٹ میں جا کے کام ختم ہو جانا چاہیے, اس کو انصاف اس کی دہلیز پہ ملنا چاہیے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو بڑے پیمانے پہ عوامی ریلیف کا باعث بن سکتی ہیں. تو ہم یہی چاہتے ہیں بینگ عوام دوست پارٹی کہ پاکستان میں ایک ایسا نظام جو ہے وہ ایسا شاندار نظام جو ہے وہ سسٹم کا پارٹ ہو جس کی وجہ سے عوامی مفادات حل ہو سکیں, اور اس میں بیوروکریسی یا پھر جملہ مقتدران جو مرضی ایڑی چوٹی کا زور لگاتے رہے لیکن عوامی مفادات کا استحصال نہ کر سکے. تو یہ ہمارا جو ہے بنیادی خط و خال ہے. اس میں بڑی تفصیل سے ڈیبیٹ ہے. ہم ایک پورا معاشی ڈھانچہ جو ہے نا وہ ہم نے ترتیب دیا پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے. اسی طرح سے ایجوکیشن سیکٹر کو امپاور کرنے کے لیے, بچوں پہ کم از کم جو ہے وہ بوجھ ڈالنے کے لیے, اور بچوں کی اخلاقی تربیت, بہترین معاشرہ بہترین کردار پیدا کرتا ہے. الحمدللہ یہ ہے کہ ہمارا ایجوکیشن کا پورا نظام جو ہے وہ بنیادی طور پہ بچے کی تعلیم کو ایڈریس کرتا ہے, تربیت کو ایڈریس نہیں کرتا. تو ہمارے جو کروڑوں اربوں روپے جو ہیں خاندان فیملیز کے اربوں روپے جو ہیں وہ بچوں کی ایجوکیشن پہ جو جاتے ہیں وہ بچوں کی تعلیم پہ جا رہے ہیں, تربیت پہ نہیں جا رہے. تو ہم تعلیم کو تربیت کو اور تعلیم کو دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ضروری سمجھتے ہیں, اور بچوں کی اخلاقی جو تعمیر ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ معاشرے کا سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ بہترین کردار پیدا کریں. تو ہم ایسا ڈھانچہ لے گئے. اس کے علاوہ بنیادی تعلیم کے ساتھ سکلز جو ہیں بچوں کو دینا یہ ناگزیر ہے. تو ایک پورا ایجوکیشن کا ڈھانچہ ہے. اس طرح سے اور بھی جتنے سیکٹرز ہیں ہمارے ان کو ہم نے بتدریج ان کو دیکھا ہے, اور ایک پہ ہم بڑی تفصیل سے بات بھی کر سکتے ہیں اور ان کو بتا بھی سکتے ہیں. ہم نے یہ ڈھانچہ اقتدار میں جا کے نہیں کرنا, اس پہ عمل ہم آج سے اس پہ عمل کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ عوام دوست پارٹی آپ دیکھیں گے
کہ پاکستان میں ایک خاموش ریولوشن جنریٹ کرے گی. ہم ابھی ایجوکیشن کا پورا ایک اسٹرکچر لانچ کر رہے ہیں سوشل سیکٹر کی مدد سے. ہم جو ہے وہ پورا جو ہم نے مرکزی ڈھانچہ رکھا ہے وہ ڈسٹرکٹ لیول کی جو ہماری تنظیمیں ہیں ان پہ رکھا ہوا ہے, اور ہمارا ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ اور ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹرز جو ہیں وہ اتنے پاورفل ہوں گے جیسے کوئی وزیر اعلیٰ پاورفل ہوتا ہے. تو آپ دیکھیے گا کہ ایک عام پارٹی, ایک عوام دوست پارٹی جو ہے, جو صرف نفوذ پہ مشتمل ہے, وہ کس طرح سے بڑے پیمانے پہ ڈیلیور کرتی ہے. اقتدار میں تو آئیں گے تو ہم ڈیلیور کریں گے انشاءاللہ آج ہی ڈیلیور کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے. سر بہت شکریہ, آپ نے اتنا قیمتی ٹائم دیا. انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.